ट्रू इस्लाम ऐप को प्ले स्टोर से जरूर डाउनलोड कीजिए और शेयर कीजिए। क्या है बताइए। ये अपने मतलब ये है कि अपने अकामत के पहले दरूद पढ़ते, अजान के पहले दरूद पढ़ते, हाँ, तो ये फर्ज है कि सुन्नत है क्या वाजिब है? ये दरूद पढ़ना अल्लाह का हुक्म है कुरान शरीफ में। सुनो, मुकम्मल सुनो पहले। अल्लाह हाँ। ताला कुरान पाक में फरमाता है, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। इसका तर्जुमा है कि बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते दरूद पढ़ते हैं नबी पर। आए ईमान वालों, तुम भी दरूद पढ़ो और खूब सलाम भेजो। ये आयत का तर्जुमा हुआ। तो आप दरूद पढ़ने का अल्लाह ने हुक्म दिया, जैसा नमाज का हुक्म दिया ऐसा दरूद का हुक्म दिया। लेकिन नमाज का टाइम फिक्स है, नमाज का टाइम फिक्स है, दरूद का कोई टाइम फिक्स नहीं। आप किसी भी टाइम सलाम पढ़ो, दरूद पढ़ो। और दरूद पढ़ने पर अल्लाह ने ताकीद से फरमाया और सलाम का उससे ज़्यादा ताकीद से फरमाया। तो नमाज का टाइम फिक्स है, इसलिए हम उस फिक्स टाइम के अलावा नमाज नहीं पढ़ सकते, यानी फ़र्ज नमाज नहीं पढ़ सकते। फ़र्ज नमाज 5 की जगह 6 नहीं कर सकते। और उसके बाद नफिल तो बहुत पढ़ सकते हैं, जितना चाहे हराम मकरू वक्त के अलावा बाकी टाइम पे नमाज पढ़ सकते हैं। लेकिन दरूद में अल्लाह ने कोई टाइम फिक्स नहीं किया। और जिस तरह अल्लाह ने सदका करने के बारे में भी अल्लाह ने टाइम फिक्स नहीं किया। अल्लाह ने फरमाया अल्लाह की राह में खर्च करो, व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून। तो अभी अगर ये फिक्स करे कि मैं रोज़ाना सुबह को 10 रुपया घर से निकलते वक्त मैं रोज़ 10 रुपया सदका दूंगा, अपनी तरफ से फिक्स किया। अल्लाह ने तो फिक्स नहीं किया। अल्लाह ने ये नहीं कहा कि रोज़ फजर के बाद सुबह घर से निकलते वक्त पहले 10 रुपया दो फिर निकलो। अल्लाह ने कहीं कहा क्या? बोलिए, नहीं कहा। अभी अगर कोई फिक्स करता है कि मैं रोज सुबह को मैं 10 रुपया पहले सदका करूंगा फिर मैं जाऊंगा, तो ये भी कोई हराम नहीं है बल्कि अच्छा अमल है। क्योंकि अपनी तरफ से अगर अपनी सहूलत के एतबार से पाबंदी करने के लिए अगर कोई अपनी तरफ से कोई वक्त मुकर्रर करे जिसमें अल्लाह मुकर्रर नहीं किया हो तो वो अच्छी बात है। और अगर अल्लाह ने वक्त मुकर्रर कर दिया तो फिर हम अपनी तरफ से नहीं कर सकते। तो दरूद के बारे में अल्लाह ने मुकर्रर नहीं किया, वक्त तय नहीं किया। इसलिए हम अगर अपनी सहूलत के एतबार से या अपनी पाबंदी बढ़ाने के लिए हम अगर कहते कि नहीं हम अजान के पहले अजान के बाद दरूद पढ़ेंगे, तो इसमें कोई हर्ज नहीं बल्कि अच्छा अमल है। हाँ, टेंशन नहीं है, समझो जी, कोई बुरी बात नहीं है, समझो बेशक कोई बुरी बात। दरूद से अच्छा कोई अमल हो सकता है। दरूद के बारे में हदीस में इतनी फजीलत है, और हदीस में है कि जो ज़्यादा दरूद पढ़े, हाँ, हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन इमाम हुसैन के बेटे इमाम ज़ैनुल आबिदीन रहमतुल्लाहि अलैहि ने फरमाया, जो ज़्यादा दरूद पढ़ता हो उसको अहले सुन्नत होने की गवाही दो, उसको अहले सुन्नत होने का उसकी तस्दीक करो। तो अब इसमें एक मसला तो अहले सुन्नत इमाम ज़ैनुल आबिदीन इमाम हुसैन के बेटे से साबित हो गया कि वो अहले सुन्नत को पसंद फरमाते थे। अब 73 फिरके में जो अहले सुन्नत है उसी फिरके को इमाम हुसैन के बेटे इमाम ज़ैनुल आबिदीन पसंद फरमाते थे, उनकी तारीफ फरमाई। और अहले सुन्नत की निशानी क्या है? ज़्यादा दरूद सलाम पढ़ेंगे। तो आप तुम बताओ 73 फिरके में कौन से फिरके वाले ज़्यादा दरूद सलाम पढ़ते हैं? तबलीग जमात वाले पढ़ते हैं, या शिया पढ़ते हैं, या अहले हदीस वाले पढ़ते हैं, या बरेली भी सुन्नी जमात वाले पढ़ते हैं? हाँ, तो ये हमारी निशानी, हमारी पहचान इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने अपने बयान में वाज़ेह फरमा दिया है। तो दुरूद शरीफ जितना ज़्यादा पढ़ेंगे उतनी ज़्यादा फजीलत है हदीस पाक में। और ये तबलीग जमात की किताब में भी है ये हदीस, और फ़ज़ाइल अमल में फ़ज़ाइल दरूद में लिखा हुआ है। एक सहाबी ने अल्लाह के नबी से आकर दुरूद शरीफ के वक्त फिक्स करने के बारे में अल्लाह के नबी से सवाल किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपके लिए कितना वक्त दरूद पढ़ूं? मेरा इरादा है कि मैं रोज़ाना अपने सारे 24 घंटे का टाइम में से तीन डिवाइड करूं मैं अपने तमाम 24 घंटे का टाइम। एक हिस्सा आप पर दरूद पढ़ूंगा और एक हिस्सा मैं नमाज वजीफ़ा वगैरह दूसरे अमल करूंगा, और मैं
دو حصہ میں اپنی ساری دوسرا کام کروں گا، ایک حصہ میں درود پڑھوں گا۔ تو اللہ کے نبی نے یہ نہیں کہا کہ تم فکس کیوں کرتے ہو، تم جب چاہو پڑھو، ایسا نہیں کہا۔ جیسا آپ دیوبندی کہتے ہیں کہ تم فکس کیوں کرتے ہو اذان کے پہلے پڑھنا، اذان کے بعد پڑھنا، اور تم لوگ فکس کرتے ہو، یہ فکس کرنا غلط ہے۔ تو صحابی کو اللہ کے نبی نے یہ نہیں کہا کہ فکس کرنا غلط ہے، بلکہ اللہ کے نبی نے فرمایا تو اور زیادہ کرے گا تو تیرے لیے اچھا ہے۔ تو وہ صحابی نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں آدھا حصہ میں درود پڑھوں گا اور آدھا حصہ میں اپنا دوسرے وظیفہ کروں گا، تلاوت کروں گا، دعا کروں گا۔ میں آدھا حصہ میں درود پڑھوں گا 24 گھنٹے میں۔ تو اللہ کے نبی نے یہ نہیں کہا کہ ارے آدھا حصہ صرف درود پڑھو گے، باقی عمل تو بہت ہے، قرآن تلاوت کرنا ہے، تبلیغ کرنا ہے، اور دوسرے بہت سارے صدقہ خیرات، بہت سارے کام ہیں، تم تو آدھا حصہ درود پڑھنے کہہ رہے ہو۔ یہ نہیں کہا، بلکہ اللہ کے نبی نے فرمایا تو اور بڑھائے گا تو تیرے لیے اچھا ہے۔ تو وہ صحابی نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں پورا دن صرف درود ہی پڑھوں گا۔ تو اللہ کے نبی نے فرمایا تو اگر ایسا کرے گا باقی اعمال کے لیے اللہ تیرے لیے کافی ہو جائے گا، باقی عمل کے لیے اللہ تیرے لیے کافی ہو جائے گا، یعنی باقی عمل کرنے والوں کو جتنا ملنا تھا تجھے اس سے زیادہ ملے گا۔ آپ بتاؤ، صحابی کے عمل کے وقت ہم عمل کرنا چاہیے، تو وہ صحابی جب ہم اذان سے پہلے درود پڑھیں گے، وہ صحابی تو 24 گھنٹہ درود ہی پڑھتے تھے، وہ 24 گھنٹے میں ہمارے اذان کے وقت بھی شامل ہے، ہمارے اذان سے پہلے بھی شامل ہے، اذان کے بعد بھی شامل ہے، اور باقی اعمال ہم بھی صرف اذان کے وقت ہی نہیں پڑھتے، بلکہ ہم اٹھتے بیٹھتے درود پڑھتے ہیں۔ ہم یہ تو ہمارے بچوں کو بھی ہم تعلیم دیتے ہیں، میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے، کھلے آنکھ صلی علی کہتے کہتے، یعنی ہم بھی اٹھتے بیٹھتے، جو صحابی کا عمل تھا 24 گھنٹہ صرف درود ہی پڑھتے تھے، ہم بھی ہمیشہ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے درود و سلام ہم پڑھتے رہتے ہیں۔ سمجھے؟ اور کوئی بات ہو تو بتائیے۔ نہیں، اتنے پوچھنے کا مطلب شکریہ، آپ نے اطلاع کرتے ہیں میری۔ ہاں، اور بھی اچھی طرح آپ کو سمجھا دوں تاکہ کوئی اعتراض بھی نہ رہے۔ ہاں، اللہ درود پڑھتا ہے، اپنے نبی پہ، یہ قرآن میں ہے۔ یہ نہیں کہ اللہ ایک بار پڑھ دیا، ایسا نہیں، پڑھتا ہے۔ اور اس میں عربی کا جو لفظ ہے یوصلون، یوصلون کا عربی کا جو ترجمہ ہوتا ہے، عربی میں یوصلون کا ترجمہ ہوتا ہے پڑھتا ہے، پڑھتا رہے گا۔ بے شک، یوصلون کا مطلب کیا ہے؟ پڑھتا ہے، پڑھتا رہے گا، یہ ترجمہ ہے یوصلون کا پورا۔ تو اللہ پڑھتا رہے گا قیامت تک، ہمیشہ ہمیشہ، یعنی ازل سے لے کر ابد تک اللہ کی صفات ہے، اور اللہ کی صفات قدیمی ہے، دائمی ہے، ابدی ہے، ہمیشہ سے ہمیشہ تک اللہ کی صفات ہے درود پڑھنا۔ تو اللہ آباد الآباد تک، قیامت کے بعد تک بھی، اور دنیا جب سے بنی، جب سے اللہ تعالیٰ کے مخلوقات وجود میں آئے تب سے لے کر آباد الآباد تک اللہ پڑھتا رہے گا۔ اللہ کیا کر رہا ہے؟ درود پڑھ رہا ہے۔ اگر ہم درود پڑھ رہے ہیں تو ہم اللہ کے ساتھ شامل ہے عمل میں۔ ہم نماز پڑھ رہے ہیں، اللہ نماز نہیں پڑھتا۔ اللہ قرآن میں یہ نہیں کہا کہ میں بھی نماز پڑھتا ہوں تم بھی نماز پڑھو۔ اللہ ہم کو زکوٰۃ دینے کا حکم دیا، اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہ میں بھی زکوٰۃ دیتا ہوں تم بھی زکوٰۃ دو۔ اللہ نے روزہ رکھنے کے بارے میں ہم کو حکم دیا، اللہ نے یہ نہیں کہا کہ میں بھی روزہ رکھتا ہوں تم بھی روزہ رکھو۔ لیکن درود اتنا شاندار عمل ہے، اتنا اہتمام والا عمل ہے، اللہ تعالیٰ اس کے بارے میں فرمائے اے ایمان والوں، میں خدا ہو کر پڑھتا ہوں اور میرے معصوم فرشتے پڑھتے ہیں، اور تم ایمان والے ہو کر، نبی کے غلام ہو کر تم کتنا پڑھنا چاہیے خود سوچو کہ میں خدا ہو کر ان کی شان میں درود پڑھتا ہوں، معصوم فرشتے نبی کے شان میں درود پڑھتے ہیں، اور تم ایمان والے ہو، تم نبی کے غلام ہو، تم کو کتنا اہتمام سے پڑھنا چاہیے۔
اس لیے اے ایمان والوں تم بھی پڑھو. اللہ نے اپنے بارے میں پہلے بتا کر شان ظاہر فرمایا نبی کا. اور ایک بات اس میں یہ ہے کہ درود سے زیادہ سلام پڑھنے کی اللہ نے زیادہ تاکید فرمائے. جی. درود کی تاکید کم ہے، سلام کی تاکید زیادہ ہے، کیونکہ اللہ جانتا ہے کہ ایک زمانے میں ایسا وہابی شیطان فرقہ پیدا ہوگا، وہابی دیوبندی ایسا خبیث فرقہ ایک زمانے میں پیدا ہوگا جو درود تو مانے گا لیکن سلام پڑھنے سے انکار کرے گا. اس لیے اللہ تعالیٰ نے درود سے زیادہ سلام کی تاکید فرمایا. صلو علیہ وسلموا تسلیما، نبی پر درود پڑھو اور خوب سلام بھیجو. اور ایک بات دیوبندی لوگ مانتے نہیں، کہتے ہیں کہ سلام کی تاکید کہاں زیادہ ہے، سلام کی تاکید زیادہ نہیں ہے، سلام انکار کرتے ہیں. اب یہ بتاؤ سلام اتحیات میں پڑھا جاتا ہے، اتحیات میں سلام پڑھا جاتا ہے السلام علیکہ ایھا النبی. سلام نبی پر سلام اتحیات میں پڑھا جاتا ہے. اور درود پڑھا جاتا ہے اللہم صلی علی محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد کما صلیت علی ابراہیم. تو یہ درود شریف بعد میں پڑھا جاتا ہے، پہلے سلام پڑھا جاتا ہے. تو سلام پڑھنا واجب، اتحیات پڑھنا واجب ہے یا درود پڑھنا واجب ہے؟ درود پڑھنا نہیں، اتحیات پڑھنا واجب ہے. ہاں، اتحیات پڑھنا واجب ہے، درود شریف پڑھنا واجب نہیں. نماز میں اتحیات پڑھنا واجب ہے، درود شریف پڑھنا سنت ہے. اس لیے درود شریف سے زیادہ سلام پڑھنے کی تاکید ہے، تاکید سلام پڑھنے کی سب سے زیادہ ہے. اس لیے الحمدللہ ہم نماز میں بھی سلام پڑھتے ہیں، نماز کے بعد بھی سلام پڑھتے ہیں، نماز میں بھی درود پڑھتے ہیں، نماز کے بعد بھی درود پڑھتے ہیں، دعا سے پہلے بھی درود پڑھتے ہیں، دعا کے بعد میں بھی درود پڑھتے ہیں، اور درود کے ساتھ ساتھ ہم سلام بھی پڑھتے ہیں. سمجھے میرے بھائی؟ بالکل سمجھیے مولوی صاحب. ہاں، یہ ریکارڈنگ سب کو پہنچ جائے گی، آپ کو بھی یوٹیوب پہ پہنچ جائے گی، اور اپنے دوستوں کو بھی یہ ریکارڈنگ شیئر کرو تاکہ ان کو بھی مسئلہ صحیح معلوم ہو. ٹھیک ہے جی میرے بھائی، شکریہ، جزاک اللہ. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ.